BBC ग्लोबल न्यूज बीट के साथ मैं हूं शुमाइला खान। यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की ने मुल्क की फौज पर जोर दिया है कि वो रूस के हमले के सामने डट जाएं। कीव के शुमाली हिस्सों में मजीद रूसी फौजी दस्ते पहुंचने पर फायरिंग का तबादला देखा गया है। ये खदशा बढ़ गया है कि रूसी दारकूमत कीव पर हमला करने की कोशिश कर सकते हैं। कीव में BBC की नामानिगार लीज डुसेट का कहना है कि शहर खुद को जंग के लिए तैयार कर रहा है। पाकिस्तान के मकबूल अदाकार इमरान अशरफ और अमर खान की डेब्यू फिल्म दम मस्तम का ट्रेलर जारी करते हुए इसे इसी साल ईद उल फितर में रिलीज करने का ऐलान किया गया है। इस फिल्म को हिदायतकार एहतशामुद्दीन ने डायरेक्ट किया है, जबकि फिल्म की मौसीकी अजान समी खान, शिराज उपल और बिलाल सईद ने दी है। BBC राफेल नडाल और डेनियल मेडवेडेव मैक्सिको ओपन के सेमीफाइनल में मद्दे मुकाबिल होंगे। उन्होंने इससे कबल ऑस्ट्रेलियन ओपन का सेमीफाइनल भी खेला था, जिसमें नडाल ने कामयाबी हासिल की थी। सेमीफाइनल का दूसरा मुकाबला कैमरॉन नोरी और स्टेफानो सित्सिपास के दरमियान होगा। शेफील्ड में एक हेयर सैलून ने ऑटिस्टिक बच्चों को अपने बाल कटवाने में मदद के लिए एक खुसूसी कमरा बनाया है, जिसमें खिलौने और एक्वेरियम रखे गए हैं। इस सैलून की मालिक कैथी चिजहोल्म का अपना बेटा भी ऑटिस्टिक है। वो कहती हैं कि वो अपने क्लाइंट्स का एतमाद हासिल करने के लिए सख्त मेहनत करती हैं। बच्चों को अपने बाल कटवाते हुए वाकई बहुत मुश्किल होती है। सेंसरी मसाइल और कैंचियों की आवाजें, हम सोच भी नहीं सकते ये तजुर्बा उनके लिए कैसा होता है। वीडियो देखने के लिए विजिट कीजिए bbcnews.com। BBC पोलैंड में पाकिस्तानी सिफारत खाने के मुताबिक पोलैंड की वजारत खारजा ने पाकिस्तानी शहरियों को यूक्रेन से अपने मुल्क में दाखिले की इजाज़त दे दी है। इन तमाम अफराद के लिए कोविड-19 की पाबंदियां और वैक्सीनेशन की शर्त मुअत्तल कर दी गई है। एक वॉचडॉग की रिपोर्ट में जोर दिया गया है कि रेप के जराइम से निपटने के लिए खुसूसी अदालतें जरूरी हैं, ताकि ऐसे केसेस के बैकलॉग को कम करने के साथ साथ मुतासरीन के सदमे को कम किया जा सके। BBC को मालूम हुआ है कि बरतानिया के नायब वजीर आजम डोमिनिक राब ऐसी अदालतों की फिजिबिलिटी पर मशवरा ले रहे हैं। पुलिस और प्रोसिक्यूशन सर्विस के निगरानदारों की रिपोर्ट में कहा गया है कि रेप के शिकार अफराद ताखीर और खराब कम्युनिकेशन के निज़ाम की वजह से मायूस हैं। BBC उर्दू के फेसबुक पेज पर बताएं कि क्या रेप के केसेस के लिए अलहदा अदालतें होना चाहिए। ग्लोबल न्यूज बीट में मजीद खबरें कुछ देर बाद। BBC ग्लोबल न्यूज बीट के साथ मैं हूं शुमाइला खान। यूक्रेन के दारकूमत कीव में रात होते ही मजीद मिसाइल मारे गए हैं। रिहायशी दूसरी रात पनाहगाहों में गुजार रहे हैं। यूरोपीय यूनियन ने सदर पुतिन और उनके वजीर खारजा को जाती तौर पर पाबंदियों का निशाना बनाने का ऐलान किया है। नेटो ने यूक्रेन पर रूस के हमले को एक खौफनाक स्ट्रेटेजिक गलती करार दिया है। दुनिया की सबसे बड़ी ऑडियो स्ट्रीमिंग म्यूजिक वेबसाइट स्पॉटिफाई ने पाकिस्तान में अपनी सर्विसेज को 1 साल मुकम्मल होने पर आदाद-ओ-शुमार जारी करते हुए कहा है कि दुनिया में पाकिस्तानी मौसीकी सुनने में 223% इजाफा देखा गया। स्पॉटिफाई ने गुलकारों की फहरिस्त भी जारी की है, जिसके मुताबिक आतिफ असलम पहले नंबर पर हैं, जिन्हें आलमी सतह पर सबसे ज्यादा सुना गया। BBC बैनुल-अक़वामी कमेटी ऑफ रेड क्रॉस ने खबरदार किया है कि तालिबान के इक़्तिदार पर कब्जे के 6 माह बाद अफगानिस्तान मुआशी तबाही की तरफ बढ़ रहा है। इदारे के सरबराह रॉबर्ट मार्डिनी के मुताबिक मुल्क में बैंकिंग का निज़ाम मफलूज हो चुका है और मरकजी बैंक काम नहीं कर रहा। उन्होंने कहा कि 10,000 डॉक्टर्स और नर्सेस को अदायगी के लिए हवाले का निज़ाम इस्तेमाल किया जा रहा है। इंग्लैंड से 12 साल शार्लेट सिमंड्स ने लॉकडाउन के दौरान खुद ही बेकिंग सीखी और फिर उन्होंने दूसरे नौजवानों को बेकिंग का हुनर सिखाने के लिए अपना YouTube चैनल लॉन्च किया है। शार्लेट बताती हैं कि उन्होंने वीडियोस की फिल्मिंग, एडिटिंग, स्पेशल इफेक्ट्स डालना और ग्राफिक्स बनाना सब YouTube से सीखा। मैंने दूसरे लोगों की वीडियोस देखते देखते अपना YouTube चैनल बनाया। इसमें थोड़ा वक्त लगा, लेकिन मैंने इसे खूब एंजॉय किया। वीडियो देखने के लिए विजिट कीजिए bbcnews.com। BBC पाकिस्तान सुपर लीग PSL के 7वें एडिशन के दूसरे एलिमिनेटर में लाहौर कलंदर्स ने इस्लामाबाद यूनाइटेड को 6 रन से शिकस्त दे दी है। लाहौर कलंदर्स के 169 रन के जवाब में इस्लामाबाद यूनाइटेड की पूरी टीम 162 रन बनाकर आउट हो गई। इतवार को फाइनल में लाहौर कलंदर्स का मुकाबला मुल्तान सुल्तान से होगा। द वायर फॉरेस्ट इंग्लैंड का सबसे बड़ा वुडलैंड नेशनल नेचर रिजर्व बन गया है। इसे मुल्क का हिडन जेम करार दिया गया है। सीनियर रिजर्व मैनेजर टॉम सिम्पसन कहते हैं, चाहे सूरज की रोशनी
روشنی ہو یا بارش کو اپنے چہرے پر محسوس کرنا ہو، سوشل میڈیا سے تھوڑا دور ہوں اور ریلیکس کریں۔ اپنے ذہن کو سوچوں سے آزاد کرنے کے لیے یہ بہترین جگہ ہے۔ BBC اردو کے فیس بک پیج پر بتائیں کہ ذہن کو مختلف سوچوں سے خالی کرنا ہو تو آپ کہاں جاتے ہیں۔ مزید خبروں کے لیے سنتے رہیے گلوبل نیوز بیٹ۔ BBC گلوبل نیوز بیٹ کے ساتھ میں ہوں شمائلہ خان۔ پاکستان سپر لیگ PSL کے 7ویں ایڈیشن کے دوسرے ایلیمینیٹر میں لاہور قلندرز نے اسلام آباد یونائیٹڈ کو 6 رن سے شکست دے دی ہے۔ لاہور قلندرز کے 169 رنز کے جواب میں اسلام آباد یونائیٹڈ کی پوری ٹیم 162 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ اتوار کو فائنل میں لاہور قلندرز کا مقابلہ ملتان سلطان سے ہوگا۔ دا وائر فارسٹ انگلینڈ کا سب سے بڑا ووڈ لینڈ نیشنل نیچر ریزرو بن گیا ہے۔ اسے ملک کا ہڈن جیم قرار دیا گیا ہے۔ 1455 ایکڑ پر پھیلے اس جنگل کے مختلف مالکان ہیں جسے نیچرل انگلینڈ اور فارسٹری انگلینڈ سنبھالتے ہیں۔ سینئر ریزرو مینیجر ٹام سمپسن کہتے ہیں، چاہے سورج کی روشنی ہو یا بارش کو اپنے چہرے پر محسوس کرنا ہو، سوشل میڈیا سے تھوڑا دور ہوں اور ریلیکس کریں۔ اپنے ذہن کو سوچوں سے آزاد کرنے کے لیے یہ بہترین جگہ ہے۔ BBC اردو کے فیس بک پیج پر بتائیں کہ ذہن کو مختلف سوچوں سے خالی کرنا ہو تو آپ کہاں جاتے ہیں۔ BBC اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ اس نے قندوز اور تخار کے صوبوں میں مسلح افراد کے ہاتھوں 4 خواتین سمیت 8 ہیلتھ ورکرز کی ہلاکت کے بعد اپنی پولیو ویکسینیشن مہم کو معطل کر دیا ہے۔ ادارے نے حکام سے تحقیقات کر کے ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں لانے کا مطالبہ کیا ہے۔ انگلینڈ سے 12 سالہ شارلٹ سیمنڈز نے لاک ڈاؤن کے دوران خود ہی بیکنگ سیکھی اور پھر انہوں نے دوسرے نوجوانوں کو بیکنگ کا ہنر سکھانے کے لیے اپنا YouTube چینل لانچ کیا ہے۔ شارلٹ بتاتی ہیں کہ انہوں نے ویڈیوز کی فلمنگ، ایڈیٹنگ، اسپیشل ایفیکٹس ڈالنا اور گرافکس بنانا سب YouTube سے سیکھا۔ میں نے دوسرے لوگوں کی ویڈیوز دیکھتے دیکھتے اپنا YouTube چینل بنایا۔ اس میں تھوڑا وقت لگا لیکن میں نے اسے خوب انجوائے کیا۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے وزٹ کیجیے bbcnews.com۔ BBC صدر ولادیمیر زیلنسکی نے یوکرین کی فوج پر زور دیا ہے کہ وہ روس کے طویل حملے کا مقابلہ کرتے ہوئے ثابت قدم رہیں۔ روسی فوجی اب دارالحکومت کیف کے شمال میں ہیں۔ حکام نے لوگوں کو مشین گنیں دے کر کیف کے دفاع میں مدد کے لیے اپیل کی ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی آڈیو اسٹریمنگ میوزک ویب سائٹ اسپوٹیفائی نے پاکستان میں اپنی سروسز کو 1 سال مکمل ہونے پر اعداد و شمار جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ دنیا میں پاکستانی موسیقی سننے میں 223% اضافہ دیکھا گیا۔ اسپوٹیفائی نے گلوکاروں کی فہرست بھی جاری کی ہے جس کے مطابق عاطف اسلم پہلے نمبر پر ہیں جنہیں عالمی سطح پر سب سے زیادہ سنا گیا۔ گلوبل نیوز بیٹ میں مزید خبریں کچھ دیر بعد۔ BBC گلوبل نیوز بیٹ کے ساتھ میں ہوں شمائلہ خان۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ اس نے قندوز اور تخار کے صوبوں میں مسلح افراد کے ہاتھوں 4 خواتین سمیت 8 ہیلتھ ورکرز کی ہلاکت کے بعد اپنی پولیو ویکسینیشن مہم کو معطل کر دیا ہے۔ ادارے نے حکام سے تحقیقات کر کے ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں لانے کا مطالبہ کیا ہے۔ واضح ہے کہ دنیا میں اب صرف افغانستان اور پاکستان میں پولیو وائرس کے کیسز پائے جاتے ہیں۔ انگلینڈ سے 12 سالہ شارلٹ سیمنڈز نے لاک ڈاؤن کے دوران خود ہی بیکنگ سیکھی اور پھر انہوں نے دوسرے نوجوانوں کو بیکنگ کا ہنر سکھانے کے لیے اپنا YouTube چینل لانچ کیا ہے۔ شارلٹ بتاتی ہیں کہ انہوں نے ویڈیوز کی فلمنگ، ایڈیٹنگ، اسپیشل ایفیکٹس ڈالنا اور گرافکس بنانا سب YouTube سے سیکھا۔ میں نے دوسرے لوگوں کی ویڈیوز دیکھتے دیکھتے اپنا YouTube چینل بنایا۔ اس میں تھوڑا وقت لگا لیکن میں نے اسے خوب انجوائے کیا۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے وزٹ کیجیے bbcnews.com۔ BBC پاکستان سپر لیگ PSL کے 7ویں ایڈیشن کے دوسرے ایلیمینیٹر میں لاہور قلندرز نے اسلام آباد یونائیٹڈ کو فتح کے لیے 169 رنز کا ہدف دیا ہے۔ یہ میچ جیتنے والی ٹیم اتوار کو فائنل میں ملتان سلطانز کا مقابلہ کرے گی۔ دنیا کی سب سے بڑی آڈیو اسٹریمنگ میوزک ویب سائٹ اسپوٹیفائی نے پاکستان میں اپنی سروسز کو 1 سال مکمل ہونے پر اعداد و شمار جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ دنیا میں پاکستانی موسیقی سننے میں 223% اضافہ دیکھا گیا۔ اسپوٹیفائی نے گلوکاروں کی فہرست بھی جاری کی ہے جس کے مطابق عاطف اسلم پہلے نمبر پر ہیں جنہیں عالمی سطح پر سب سے زیادہ سنا گیا۔
BBC صدر ولادیمیر زیلنسکی نے یوکرین کی فوج پر زور دیا ہے کہ وہ روس کے طویل حملے کا مقابلہ کرتے ہوئے ثابت قدم رہیں۔ روسی فوجی اب دارالحکومت کیف کے شمال میں ہیں۔ حکام نے لوگوں کو مشین گنیں دے کر کیف کے دفاع میں مدد کے لیے اپیل کی ہے۔ ایک واچ ڈاگ کی رپورٹ میں زور دیا گیا ہے کہ ریپ کے جرائم سے نمٹنے کے لیے خصوصی عدالتیں ضروری ہیں تاکہ ایسے کیسز کے بیک لاگ کو کم کرنے کے ساتھ ساتھ متاثرین کے صدمے کو کم کیا جا سکے۔ BBC کو معلوم ہوا ہے کہ برطانیہ کے نائب وزیر اعظم ڈومینک راب ایسی عدالتوں کی فیزیبلٹی پر مشورہ لے رہے ہیں۔ پولیس اور پروسیکیوشن سروس کے نگراں اداروں کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ریپ کے شکار افراد تاخیر اور خراب کمیونیکیشن کے نظام کی وجہ سے مایوس ہیں۔ BBC اردو کے فیس بک پیج پر بتائیں کہ کیا ریپ کے کیسز کے لیے علیحدہ عدالتیں ہونا چاہیے۔ گلوبل نیوز بیٹ میں